اول و آخر جس بہ میں جانے ہیں حق لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ حق لا الہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی تو زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے بے طلب مجھ کو دیے جاتا ہے دینے والا ہاتھ اٹھتے نہیں نیت میری بھر جاتی ہے لا الہ الا ذکر کو بول وہ یہ یا رب لا الہ الا اللہ آواز بلند اللہ کا ذکر خیر کیجیے اللہ رب العالمین کا ذکر ہے باواز بلند کیجئے اس میں شرمانے کی بات نہیں ہے محبت کے ساتھ کیجئے دل کے ساتھ کیجئے پڑھو لا الہ یہ وہ ذکر ہے یہ وہ ذکر ہے کہ جس کو اس کی حقیقت معلوم ہو جائے پھر وہ کون بنتا ہے کوئی منصور کوئی بلکہ غزالی آئے لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ حق لا لا الا اللہ ہر شغلام فقیر اب داخل رحمت ہو ہم سب ذکر کو بول ہو گے الہ الا اللہ پڑھو
ilah illallah Muhammadur Rasulullah.